أكبر أشهد أن لا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر
يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. برادران الإسلام، محترم بزرگوں، نوجوانوں، دوستوں اور ساتھیوں، ساری تعریفیں، حمد و ثنا، عظمت و بڑائی، بزرگی، کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو ہم سب کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، مدبر ہے، ساری کائنات کا تنہا اکیلا نظام چلانے والا ہے. اس کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہو ہم سب کے آخری نبی احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کی مختلف کوششوں کے نتیجے میں ہم تک دین اسلام پہنچا. محترم ساتھیوں، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے روبرو سورہ بقرہ کی ایک آیت پڑھی ہے. یہ وہ آیت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے قوم یہود کا تذکرہ فرمایا ہے، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم. اللہ نے کہا، خطاب قوم یہود سے ہے. بنی اسرائیل، آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا، اور بنی اسرائیل جب کہا جاتا ہے تو یعقوب علیہ السلام کی اولاد مراد ہوتی ہے. ان میں ایک بیٹے کا نام یہودہ تھا، پھر وہاں سے جو نسل آگے بڑھی انہیں یہودی کہا جاتا ہے. تو یہاں جب بھی خطاب یا بنی اسرائیل سے ہوتا ہے، اس سے مراد قوم یہود ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قوم یہود سے خطاب کر کے کہ ہم نے تم پر بہت سارے انعامات کیے ہیں، اسے یاد کرو. میرے بھائیوں، ہم جب قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، تو سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ملاقات جس قوم سے کراتا ہے وہ قوم یہود ہے. ایک مسلمان جب قرآن کھول کر پڑھنا شروع کرتا ہے تو سورہ فاتحہ کے بعد جو پہلی سورہ ہے سورہ بقرہ ہے، اور سورہ بقرہ کی 39 آیتیں ختم ہوتے ہی 40ویں آیت جب شروع ہوتی ہے، قوموں کا بہت سی قوموں کا ذکر ہے قرآن مجید میں، لیکن سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی جس قوم کا تعارف کرا رہا ہے وہ قوم یہود ہے. تقریباً 40 آیت سے لے کر کے آپ پورا پارا پڑھ جائیے، 100 آیتوں پر مشتمل ان کی تفصیلات آپ کو نظر آئے گی. قوم یہود، ان کی حقیقت کیا، ان کی مکاریاں، ان کا دجل و فریب، ان کی شرارتیں، ان کی خباستیں، اور ان پر جو انعامات کی بارشیں ہوئی وہ ساری چیزیں، پھر اللہ نے ان پر کیا کیا عذابات نازل کیے، وہ ساری تفصیلات آپ کو سورہ بقرہ میں نظر آئے گی. تو آج میں آپ کے سامنے اسی قوم یہود کے حوالے سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں. اس وقت پوری دنیا جو فساد اور بگاڑ، ظلم اور ستم کی زد میں ہے، یاد رکھو اس کے پیچھے سب سے بڑا محرک اور سب سے بڑا کام جو ہوتا ہے وہ اسی قوم یہود کا ہوتا ہے. اور اے مفسرین کرام نے، اہل علم نے ایک نقطہ یہاں بتایا، ایک اشارہ کیا کہ ہم جب سورہ بقرہ شروع کرتے ہیں اور پہلی ملاقات جس قوم سے ہوتی ہے یا جس قوم کا تعارف پہلے اللہ کرا رہا ہے وہ قوم یہود ہے. کیوں؟ کیا بات ہے؟ بہت ساری قوموں کا ذکر ہو رہا ہے لیکن اللہ تعالیٰ پہلی ملاقات قوم یہود سے کرا رہا ہے، کیا خاص بات ہے؟ تو اہل علم کہتے ہیں یہاں اس بات کی طرف یہ اشارہ ہے کہ قرآن کے نازل ہونے کے بعد، قرآن کے نزول کے بعد، اس دنیا میں جتنے بھی فتنے ہوں گے، فسادات ہوں گے، کچھ تبدیلیاں ہوں گی، ظلم ہوگا، ستم ہوگا، جتنے بھی بربریت کے ماحول ہوں گے، اس کے پیچھے سب سے بڑا کردار اسی قوم یہود کا ہوگا. دنیا میں جتنے بھی فتنے ہوں گے، جتنے بھی فسادات ہوں گے،
اس میں سب سے بڑا رول سب سے بڑا کردار اسی قوم قوم یہود کا ہوگا جن کی نظر دنیا پر ہے جو دنیا کو قریب سے دیکھتے ہیں جو دنیا کو جانتے ہیں وہ اس بات کو اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ یقیناً اس کے پیچھے قوم یہود کا ہاتھ ہے آپ دیکھ لو مثال کے طور پر یہ سودی کاروبار بینکوں کا جو نظام چلا ہے پوری دنیا کے اندر اور سود کے معاملے کو لے کر کے آج پوری دنیا برباد ہے تہس نہس ہے اور ہر شخص سود کے دلدل میں پھنسا ہوا ہے اس فتنے کا سب سے بڑا سرا اور اس کے باغی مبانی محرک اور اس کے سب سے بڑے اس کا سب سے بڑا کردار ادا کرنے والے یہی قوم قوم یہود ہے یہ صرف ایک مثال ہے ایسے آپ دنیا کے جتنے بھی فتنے ہو رہے ہیں سب کی اگر آپ پر نظر سب پر اگر آپ کی نظر ہوگی آپ کو نظر آئے گا کہ یہی قوم اس میں شامل ہے تو قوم یہود اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے اس قوم کا تذکرہ کر کے ہمیں سمجھایا ہے ہمیں بتایا ہے کہ سمجھ کے چلنا یہی وہ قوم ہے کہ اس کے ذریعے مستقبل کے سارے فیصلے ہوں گے یہ جو چاہے گی وہی آگے ہوگا یعنی فتنہ و فساد جو بھی ہوں گے اس کے سرغنہ یہی رہیں گے سورہ بقرہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی چیزیں بیان کی سب سے پہلے اس قوم پر کیا کیا انعامات اللہ نے اتارے یہ بھی ذکر کیا پھر ان قوموں نے کیسی کیسی شرارتیں کی اللہ نے اس کا بھی تذکرہ کیا پھر اللہ تعالیٰ نے عذاب دیا اس کا بھی تذکرہ ہوا پھر اللہ ہم سے آپ سے خطاب کر رہا ہے یہ تفصیل سے آپ کو نظر آئے گا میں بس آج کے خطبہ جمعہ میں اختصار کے ساتھ بس یہی اشارہ کرنا چاہتا ہوں آئیے ہم اور آپ سے سلسلوار گفتگو کریں سب سے پہلا نقطہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم قوم یہود پر بہت ساری نعمتیں نشاور کی نازل کی کیا کیا نعمتیں ہیں وہ نعمتوں کے طویل فہرست ہے سورہ بقرہ جا کر پڑھیے آپ ایک لمبی فہرست آپ کو نظر آئے گی سب سے پہلا انعام اللہ تعالیٰ نے قوم یہود پر یہ کیا کہ قوم یہود جو فرعون کے ظلم و ستم سے دوچار تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم یہود کو فرعون کے ظلم سے نجات دلائی اور کہا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ یاد کرو اس وقت کو جب فرعون تم پر ظلم کر رہا تھا تمہاری لڑکیوں کو زندہ رکھتا تھا تاکہ ان کے ساتھ غلط سلوک کیا جائے اور تمہارے بچوں کو صرف ذبح نہیں کرتا تھا بلکہ یُذَبِّحُونَ بوٹی بوٹی کرتا تھا ظالم اس قدر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتا تھا لیکن ہم نے تمہیں اس فرعون کے ظلم سے بچایا نجات دی یہ اللہ نے پہلا انعام ذکر کیا کہ قوم یہود دیکھو ہم نے تم پر انعام کیا اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور انعام کا ذکر کیا قرآن مجید میں وہ انعام کیا تھا اللہ نے کہا انی فوقلتکم علی العالمین اے قوم یہود ہم نے تمہیں ساری دنیا والوں پر فضیلت بخشی ہے اس وقت تک جتنی بھی قومیں امتیں دنیا میں آئی ان ساری امتوں میں قوموں میں سب سے اعلیٰ صرف سب سے عرفہ سب سے بلند برتر کوئی قوم تھی تو یہی قوم یہود تھی اللہ نے کہا فضلتکم علی العالمین ساری دنیا والوں پر ہم نے تمہیں فضیلت بخشی ہے بہت بڑا اعزاز تھا یہ بہت بڑا امتیاز تھا یہ جو اللہ تعالیٰ نے قوم یہود کو عطا فرمایا اس کے بعد ایک تیسرا انعام یہ کہ فرعون جو ظلم کرتا جا رہا تھا ان کے سامنے قوم یہود کے سامنے اللہ تعالیٰ نے ان کے اپنے دشمن فرعون کو ان کی آنکھوں کے سامنے ہلاک کیا غرق کیا ڈبویا تاکہ ان کو مزید تسلی ہو جائے کہ ان کا دشمن ان کی آنکھوں کے سامنے ڈوب گیا یہ بھی ایک انعام اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر ہوا ایک اور انعام ان پر اللہ تعالیٰ نے کیا وہ کیا جب میدان تیہ میں تھے یہ اور دھوپ کی شدت اور تمازت تھی سایہ نام کی کوئی چیز وہاں نہیں تھی پریشان رہتے تھے یہ اور اللہ تعالیٰ نے ان پر انعام یہ اس وقت کیا کہ جب ان پر ان کے یہ دھوپ کی شدت سے پریشان ہوتے تھے کوئی سایہ ان کے پاس نہیں ہوتا تھا ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر یہ انعام کیا کہا وَأَنزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامَ ہم نے ان پر بادلوں کا سایہ نازل کیا اور ہم مسلم کہتے ہیں کہ قوم یہود میدان تیہ میں اس ریگستان صحرا میں جہاں جہاں جاتی جہاں جہاں چلتی بادل ان پر سایہ کیے ہوئے ان کے ساتھ ساتھ چلا کرتا تھا ایک عجیب معجزہ تھا یہ ایک عجیب انعام تھا یہ کہ بادل ان کے ساتھ چلا کرتا تھا
کرتے ہوئے یہ ایک انعام تھا اسی ریگستان صحرا میں نے بھوک لگی کھانے کے لیے کوئی سامان نہیں اللہ نے آسمان سے پکا پکایا کھانا اتارا منا سلوا نازل کیا کہ کھاؤ مزے کرو بس لیکن یہ قوم اس پر بھی بس نہ کر سکی بلکہ یہ ان کے انعامات کی فہرست ہے منا سلوا نازل کیا پھر ان کو پیاس لگی موسیٰ علیہ السلام سے کہا موسیٰ ہمیں پانی چاہیے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ سے کہا اے موسیٰ اس چٹان پر اپنی لاٹھی کو مارو وَإِذْ اسْتَسْقَى مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے اس لاٹھی کو پتھر پر مارتے ہی 12 چشمے پھوڑ دیے کہ جاؤ پانی پیو 12 قبیلے تھے ان کے اس لیے 12 چشمے پھوڑے کہ ان کے لیے پانی کی کوئی تنگی نہ ہو بہر گئے یہ بھی ایک انعام تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی بہت ساری نعمتیں بہت سارے احسانات بہت سارے انعامات اللہ تعالیٰ نے اس قوم یہود پر کیے لیکن یہ قوم ایسی ناشکری قوم ایسی نافرمان قوم اس روئے زمین کی سب سے بدترین قوم اللہ نے ایسے ایسے انعامات دیے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی شکر گزار قوم بنتی اللہ کی فرما برداری کرتی لیکن افسوس اس قوم نے ناشکری کی انتہا کر دی جب ان کے دل میں آیا جس چیز پر عمل کرنا کر لیا جس کے جو دل میں آیا نہیں کرنا نہیں کیا یعنی من چاہی زندگی گزارنے لگے جو اچھا لگا وہ لے لیا جو اچھا نہیں لگا اسے چھوڑ دیا اللہ نے کہا فَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ کہ بعض چیزوں پر ایمان لاتے ہو بعض کو چھوڑ دیتے ہو ان کی شرارتوں کی خباثتوں کی بھی فہرست بڑی طویل ہے ان کی جو غلط روش ہے اس کا بھی تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا ہے جسے ہمیں اور آپ کو پڑھنا چاہیے کیا کیا شرارتیں ہیں ان کی وہ بھی ایک لمبی داستان ہے لمبی فہرست ہے میں چند تذکرہ کر رہا ہوں پہلی شرارت ان کی یہ کہ یہ قوم قوم یہود دشمنی کرنے میں بہت آگے ہے دشمنی کرنے میں سب سے تیز قوم ہے لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً اللہ نے کہا ہے کہ مومنوں کی سب سے زیادہ دشمنی اگر کسی سے ہے یا یہ لوگ جس سے دشمنی سب سے زیادہ کرتے ہیں تو وہ صرف مومنوں سے کرتے ہیں یہ سب سے دشمنی کرنے میں سب سے تیز قوم ہے حد تو یہ ہے کہ انسان تو انسان یہ وہ قوم ہے جن کی دشمنی فرشتوں سے بھی ہے فرشتوں سے بھی دشمنی کی ہے انہوں نے یہودی آئے کرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہتے ہیں محمد تمہارے پاس جو فرشتہ وحی لے کر آتا ہے کیا وہ جبرائیل نہیں ہے کہاں ہاں جبرائیل علیہ السلام ہی ہے تو کہنے لگے یعنی یہ وہ قوم ہے جنہوں نے فرشتوں سے بھی دشمنی مول لی ہے فرشتوں سے بھی دشمنی کی ہے یہ ان کی ایک شرارت ہے اور بہت بڑی خباثت ہے اور تو اور دوسری ایک شرارت کا تذکرہ یہ بھی ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو آسمانی کتاب توریت دی تھی ہونا چاہیے تھا یہ کہ اس توریت پر وہ عمل کرتے لیکن انہوں نے کیا کیا فَنَبَذُوهُ عَلَىٰ ظُهُورِهِمْ اسے پسے پشت ڈال دیا کوئی پرواہ نہ کی توریت کی آسمانی کتاب کی توریت میں لکھا ہوا تھا جادو کرنا کرانا سیکھنا سکھانا سب حرام ہے لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہودیوں میں بڑے بڑے جادوگر پیدا ہوئے بہت بڑے بڑے جادوگر پیدا ہوئے انہوں نے توریت کی سرے سے مخالفت کر لی اور اللہ کی آسمانی کتاب کو پسے پشت ڈال دیا اللہ نے اس کا تذکرہ بھی کیا ہے ان کی شرارتوں میں ایک بڑی شرارت یہ بھی ہے ایک بڑی خباثت یہ بھی ہے کہ یہ قوم انسان تو انسان یہ قوم انبیاء کی قاتل قوم ہے انہوں نے انبیاء کو بھی نہیں چھوڑا انہوں نے انبیاء کو بھی نہیں بخشا ہے وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقِّ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انبیاء کو یہ ناحق قتل کرتے رہے لہلہم لکھتے ہیں 700 سے زیادہ انبیاء کے قاتل ہیں یہ لوگ اور بھی مختلف روایتیں ہیں ایسے لوگ تھے یہ قوم یہود جنہوں نے قتل کیا انبیاء کرام کو اور تو اور ان کی شا
شرارتوں میں آپ حیرت کریں گے سب کو لپیٹ لیا نعوذ باللہ اللہ کو بھی نہیں چھوڑا انہوں نے اللہ کی بھی شان میں بدترین گستاخی کی انہوں نے کیا کہا وقالت اليهود يد الله مغلولا نعوذ باللہ کہتے ہیں یہودی کہ اللہ کا ہاتھ تو بنا ہوا ہے یعنی نعوذ باللہ اللہ بخیل ہے کنجوس ہے نعوذ باللہ اللہ کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے انہوں نے کہا اور ایک جگہ تو کہا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء کہ اللہ نعوذ باللہ فقیر ہے ہم مالدار ہیں یہ وہ قوم ہے جنہوں نے اللہ کو بھی نہیں چھوڑا اس کے باوجود ان کو اتنا بڑا گمان اتنا اپنے آپ پہ خوش فہمی مبتلا کہتے ہیں لن تمسنا النار الا ایاما معدودا ہم جہنم میں نہیں جائیں گے ہم جہنم میں نہیں جائیں گے اور اگر گئے بھی تو بس چند دن کے لیے جائیں گے پھر واپس آ جائیں گے اتنا بڑا ان کو گمان تھا کہ ہم جہنم میں نہیں جا سکتے تو میرے بھائیوں یہ وہ قوم ہے قوم یہود جن پر انعامات کی طویل فہرست اور ان کی شرارتوں کے لیے طویل فہرست اس کے بعد کیا ہوا اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ان کی شرارتوں کی وجہ سے ان پر عذاب بھیجا عذابات میں ایک عذاب کیا تھا اللہ تبارک و تعالی نے ان پر لعنت بھیجی ان کو لعنت کا مستحق قرار دیا یعنی اللہ کی رحمت سے دور ہوئے ہو ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون ان پر لعنت برسائی اللہ تبارک و تعالی نے قوم یہود پر یہ لعنت کے مستحق ہوئے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور عذاب ان پر نازل کیا کہا کونوا قردۃ الخاسئین ذلیل اور رسوا ہو کے بندر بن جاؤ بندر بنا دیا اور دوسری آیت میں کہا وجعل منہم القردۃ والخنازیر بعض کے چہرے بندر کے اور بعض کے خنزیر اور سور کے اللہ تعالی نے بنا دیے اور پھر ایک عذاب یہ بھی ذکر کیا وباءوا بغضب من اللہ اللہ کی طرف سے یہ غصے اللہ کے غضب کے مستحق ہوئے ایک اور عذاب اللہ نے ذکر کیا وغربت علیہم الذلت والمسکنا اللہ نے ان کو ذلیل کر دیا انہیں محتاج کر دیا اور اللہ نے خود قرآن میں کہا یہ قوم جہاں بھی رہے گی ذلیل رہے گی آج بظاہر ہمیں لگتا ہے کہ اس قوم کا رعب ہے غلغلہ ہے نہیں اللہ تعالیٰ کا یہ قانون ہے اللہ تعالیٰ کا یہ اصول ہے اللہ نے اپنے کلام میں ذکر کر دیا ہے تو بس وہی حق ہے کہ یہ قوم ذلیل تھی ذلیل ہے اور ذلیل رہے گی عیسیٰ علیہ السلام کے 600 سال پہلے بخت نصر بادشاہ نے لاکھوں کی تعداد میں ان کا صفایا کیا ان کو قتل کیا پھر اس کے بعد یا تھوڑے دنوں کے بعد بابل کا بادشاہ اس نے بھی کیا کیا لاکھوں کی تعداد میں یہودیوں کو قتل کیا دور مت جائیے ابھی 1941 اور 42 کی بات ہے جب جنگ عظیم دوم ہوئی تھی ہٹلر نے 60 لاکھ یہودیوں کو قتل کیا اور ایسا آگ کا علاؤ جلایا اسی میں ان کو چھوڑ دیا چند ہزار کو دو چند ہزار کو زندہ رکھا چھوڑ دیا ہٹلر نے اور ایک تاریخی جملہ کہا ہم نے چند یہودیوں کو اس لیے چھوڑ دیا ہے تاکہ بعد میں آنے والے لوگ ان کی حرکتوں سے سمجھ سکیں کہ ہم نے کیوں قتل کیا تھا کیوں قتل کیا ہمیں کوئی ہم پر کوئی الزام نہ دے اس لیے ہم نے انہیں چھوڑ دیا تاکہ تم سمجھ سکو کہ یہ کیسی قوم ہے تو میرے بھائی یہ ہمیشہ سے ذلیل تھے ذلیل ہے ذلیل رہیں گے کبھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے یہ لوگ کیوں اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے میرے بھائیوں ایک بات یاد رکھو اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں یہ ساری تفصیلات بیان کرنے کے بعد اللہ کہتا ہے بیچ میں ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے اس کی تفصیل کا موقع نہیں ہے یہ سب ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے پہلا پارا ختم ہو رہا ہے اللہ کہتا ہے تلک امت قد خلت اے مسلمانوں جو ہم قرآن پڑھ رہے ہیں نا ہم سے خطاب ہو رہا ہے اے مسلمانوں دیکھو تلک امت قد خلت یہ ایک امت تھی جو گزر گئی لہا ما کسبت و لکم ما کسبت انہوں نے جو کچھ کیا یا جو کچھ کریں گے اللہ ان سے باس پوچھ کرے گا اور تم جو کرو گے اس کے بارے میں تمہیں جواب دینا پڑے گا یہ قوم یہود جو کرے گی اللہ اس سے مؤاخذہ اس کا مؤاخذہ تم سے نہیں کرے گا یہ کہنے کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے تلک امت قد خلت
یہ امت ہی گزر گئی اس کے فوری بعد ایک آیت کے فاصلے سے اللہ کہتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا اے مسلمانوں ہم نے اب ان کو ہٹایا ہے ان کا قصہ تمہیں سنایا ہے ان کی مکاریاں ان کی ناشکری ان کی روش ان کا عذاب ہم نے تمہیں بتا دیا اب ان کو ہم نے ہٹا دیا ہم نے جو فضل تم کو بلال عالمین کہا تھا کہ انہیں بڑا بہتر بنایا تھا اب یہ ختم یہ امت تھی اس وقت کی گزر گئی اب ہم اے مسلمانوں تمہیں وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا اب ہم تمہیں امت وسط بنا رہے ہیں یعنی اے مسلمانوں تم خیر امت ہو تم امت وسط ہو تمہارا مقام دنیا میں سب سے اونچا ہے تم سب سے اعلیٰ ہو سب سے عرفہ ہو سب سے برتر ہو یہ تمہارا یہ مرتبہ ہے لہذا تم یہودیوں کی روش پر نہ چلنا یہودیوں کے طریقے کو اختیار نہ کرنا اللہ تعالیٰ نے کہا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اسی آیت کی تفسیر میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو نقل فرمایا ہے کہ کل قیامت کے دن انبیاء کے حق میں یہ امت گواہی دے گی انبیاء کے حق میں یہ امت شہادت دے گی سبحان اللہ ہمیں اور آپ کو یہ اعزاز ملا ہے بہر کیف یہ اعزاز یہ امتیاز یہ خصوصیت یہ فضیلت جو ہمیں اور آپ کو حاصل ہے اس کی قدر کرو اس کی قدر کرو یہودیوں کی روش سے باز آ جاؤ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ شاعر بھی کہنے پر مجبور ہو گیا وَقَامَ تُمْ هُوْ نَسَارَا تو تمدن میں خنوط یہ وہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کر شرم آئے یہود یقیناً یہودیوں کے جیسے تو مسلمان نہیں ہیں یہودی انبیاء کے قاتل تھے یہودی اللہ کی شان میں گستاخی کرتے تھے لیکن یہ امت مسلمہ تو شاید ویسی نہیں ہے ہاں کچھ غلطیاں ہیں اس پر شاعر نے کہہ دیا کہ یہودیوں سے تم آگے بڑھ گئے ہو لہذا ہمیں اور آپ کو چاہیے ہم اپنی اصلاح کریں اپنی فکر کریں اور یاد رکھو دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے جو بھی ظالم ہے اس کو اللہ تعالیٰ سزا یہیں دے کر رہے گا اللہ کا یہ ایسا قانون ہے کہ ظالموں کو ناشکروں کو آخرت سے پہلے اللہ دنیا میں ہی سزا دیتا ہے اور پھر نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہمیشہ ذہن میں رہنی چاہیے کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی لا تقوم الساعة حتى يقاتل اليهود المؤمن کہ جب تک کہ یہودیوں کا کہا ہے اور جب یہ وقت آئے گا اور مسلمانوں سے جب ان کی بھیڑ ہوگی یہ لوگ بھاگیں گے درختوں کے پیچھے چھپیں گے پتھروں کے پیچھے چھپیں گے تو درخت آواز لگائے گا پتھر پکارے گا کہے گا اے مسلمان یا مسلمان یہاں یہ دیکھو بڑا یہودی ہمارے پیچھے ہے آؤ اسے قتل کرو درخت بھی پکارے گا اس طرح سے اللہ تعالیٰ ان کو ذلیل کرے گا رسوا کرے گا تو میرے بھائیوں یاد رکھو ظلم کی داستان لمبی نہیں ہوتی ظلم زیادہ دیر تک نہیں چلتا ظلم کرنے والی حکومتیں بھی زیادہ دیر تک نہیں چلتی ہیں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا یہ بڑا پیارا اور سنہرا قول ہے کہ جو حکومتیں عدل و انصاف پر مبنی ہوتی ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں تادیر قائم رکھتا ہے اگرچہ اس کے حکمران مشرک ہو کافر ہو لیکن ایسی حکومتیں جو ظلم کرنے والی ہوتی ہیں اللہ ان کو زیادہ دیر باقی نہیں رکھتا اگرچہ اس کے حکمران مسلمان ہی کیوں نہ ہو تو میرے بھائیوں ظلم کی کہانی ظلم کی داستان زیادہ لمبی نہیں ہوتی ہے ظلم کی عمر زیادہ لمبی نہیں ہوتی ہے ظلم کا سفر رکے گا تھمے گا ختم ہوگا بس ایسے موقع پر ہماری کیا کوشش ہونی چاہیے اللہ سے دعا کریں اللہ سے استغفار کریں اپنی عبادتوں کا جائزہ لیں اپنا محاسبہ کریں بہرکیف وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ مزید گفتگو کی جائے ورنہ یہ ایسی قوم ہے ایسی بدترین قوم ہے کہ ان کے بارے میں بہت کچھ قرآن میں لکھا گیا ہے ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اس کو پڑھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں اللہ سے ہماری دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہمیں صحیح معنوں میں کتاب و سنت کا پابند بنا اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں سچا پکا موحد مسلمان بنا اللہ ہمیں دین اسلام پر چلنے والا بنا اللہ ہمیں چلتا پھرتا اسلام بنا دے اللہ ہمارے ایک ایک حرکت سے ایک ایک ادا سے اسلام نظر آئے اللہ ہمارے ایک ایک خوبی کو لوگ دیکھیں تو کہیں کہ واقعی اسلام ایسا ہوتا ہے مسلمان ایسے ہوتے ہیں اللہ تعالی ہمیں دنیا میں جب رکھے عزت کے ساتھ رکھے خاتمہ ہوتے ایمان کے خیر پر ہو آمین
بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات ذكر الحكيم رب العالمين.